रोजे निकाले तो वो उड़ने लगे। जब वो चिड़िया के बच्चे की तरह उड़ गए तो माँ बाप उनको उड़ता देख कर सोच, इन्हीं के लिए जिंदगी गुजारी, क्या इन्हीं वानियों को बर्बाद किया था। सारी सारी रात जागे थे, स्कूल लेके आ रहे हैं। माओं की थोड़ी ड्यूटी आजकल हमारे शहरों में, माएँ जा रही हैं स्कूल छोड़ने, फिर लेने आ रही हैं, फिर छोड़ने जा रही हैं, फिर खाने पका रही हैं, फिर क्या क्या उनके लिए पापड़ बेल रही। चंद साल भी ना गुजरे कि वो माँ औलाद के अपने शौक बन गए, अपनी दोस्तियां बन गईं। उन्होंने माओं को आंखें दिखाना शुरू की, बाप को तेवरी चढ़ा के जवाब देना शुरू किया। 20-25 बरस की मेहनत की है तो कोई जाके पूछे उनके दिल पे क्या गुजरती है। तो फिर वो सोचते हैं क्या इन्हीं के लिए जिंदगी गुजारी थी, तो ये भी हाथ से निकल गए। हमारी जमात कनाडा थी, ऑटवा जो वहां का कैपिटल है। एक बुजुर्ग से आए और मस्जिद में आए, कैसे टेक लगा, कैसे बैठ गए, आंखों में वीरानी, उनके उदासी। तो मैं करीब हुआ, मैंने सलाम पाकिस्तान से, मैं कहा यहाँ कैसे हैं, कमियां क्या पूछते हो। हाँ, मैं यहाँ पाकिस्तान एम्बेसी में, पता नहीं क्या मुझे उन्होंने कुछ बताया, यहाँ मेरी पोस्टिंग हुई, मैं यहाँ आया। 3 साल के बाद मेरा वापस ट्रांसफर हुआ तो मैंने कहा मियाँ बच्चों का मुस्तकबिल बन जाए, यहाँ तालीम बड़ी आला है। तो हमने नौकरी से इस्तीफा दे दिया और यहीं के हो गए ताकि बच्चे पढ़ जाएं। वो बच्चे पढ़ के जवान हो के वो तो उड़ गए और हम मियाँ बीवी बूढ़े दीवारों के साथ जिंदगी गुजारने के रह गए। आज हमें न कोई पूछने वाला है, न हमें कोई हाल देने वाला है, न लेने वाला है। हम हैं और हमारी तन्हाइयां हैं। इंग्लैंड में मैं कई दफा जमात के साथ गया हूं। मेरी मां का फूफी का बेटा वहां रहता था। जब उसको टेलीफोन करूं भाई मिलना है, मेरा मामू ही ठहरा, वो कहे बेटा मेरे पास वक्त कोई। तो फिर मैं जाता, जाके खुद जाके मिलता। सन 2000 में आखिरी दफा गया था तो ड्यूसबरी मरकज पहुंचने से पहले पहले उसके 4 फोन आ चुके थे कि तारिक जमील आए फौरन मिले, तारिक जमील आए फौरन मिले। तो मुझे पैगाम मिला, मैं चला गया। हैलिफैक्स 7 छोटा सा शहर हमारा था, करोड़ों पति आदमी, करोड़ों पति, पाउंडों में करोड़ों पति आदमी। मजदूरी करने गया, अल्लाह ने रिस्क दे दी। मैं गया तो बहुत बड़े घर में तन्हा बैठा हूं, अकेला। तो मुझसे कहने लगा बेटा सारी औलाद मेरा साथ छोड़ के चली गई। 26 साल के बाद समझ में आया कि काश पाकिस्तान ना छोड़ता, चटनी रोटी तो मिल ही जाती, चटनी रोटी तो मिल ही जाती। जिनके लिए जिंदगी बर्बाद की आज वो छोड़ के चले गए। देखो मैंने सारे कारोबार बंद कर दिए हैं, सारी प्रॉपर्टी किराए पे चढ़ा दी है। उससे भी मेरे पास इतनी दौलत इकट्ठी होती है कि मुझे समझ में नहीं आता मैं इसका करूं क्या। फिर मुझे अपने घर को देखो, इस कमरे में 2 महीने के बाद दाखिल हूँ, इस कमरे में 4 महीने के बाद दाखिल हूँ। देखो ये इतना बड़ा घर है, मैं और मेरी तन्हाइयां हैं और मेरी बीवी है, सब हमें छोड़ के चले गए। तो मेरे भाइयों, मैं ये बात अर्ज कर रहा था कि हम दुनिया में कामयाबी चाहते हैं, पर उस कामयाबी का मफहूम क्या है, उसका मतलब क्या है। उसका सही मतलब वो है जो अल्लाह ने बताया, वो नहीं जो हमारे माँ। मैं छोटा सा था, 4-5वीं जमात में पहुंच गया था, तो मेरे माँ बाप मुझसे फरमाते बेटा तुमने डॉक्टर बनना है, तुम बड़े आदमी बन जाओ, तुम डॉक्टर बनोगे तुम बड़े आदमी बन जाओ। इस उम्र में मुझे कहना शुरू किया तुमने डॉक्टर बनना है, तुम बड़ा आदमी बन जाएगा, बड़ा आदमी बन जाएगा। हमारे इलाके में एक गरीब सी फैमिली थी, उसका एक लड़का डॉक्टर बना था, उसकी इलाके में अच्छी इज्जत हो गई थी। तो फिर मुझे उसकी मिसाल देते, देखो वो कितना गरीब था, वो डॉक्टर बन गया था, उसकी कितनी इज्जत है, तो बनेगा तेरी इससे भी ज्यादा होगी। 7 साल के
بچے کی تختی تو صاف ہوتی، اس پہ لکھا جا رہا ہے ڈاکٹر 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 ڈاکٹر، تو اس کی رگ رگ میں اتر رہا ہے، اس کی رگ رگ میں اتر رہا ہے میری زندگی کا مقصد اتنا ہے کہ میں نے ڈاکٹر بننا ہے، میں نے ڈاکٹر بننا ہے۔ ہائے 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 ہائے، آج کی اولادوں کا کیا قصور ہے؟ آج کل کے ماں باپ ہی ظالم ہیں۔ پہلا سبق تو یہ دینا تھا، بیٹا اللہ کو راضی کرنا تیری زندگی کا مقصد ہے، تو اللہ کو راضی کر لے، پھر چاہے بادشاہ بن جا، ڈاکٹر بن جا، انجینئر بن جا، گورنر بن جا، مزدور بن جا، ماں باپ کسی کا نصیب بنا نہیں سکتے۔ نصیب ماتھے پہ لکھا ہوا آتا ہے، اس لیے اللہ نے فقیروں کو بادشاہ بنا دیا، بادشاہوں کی نسلوں کو فقیر بنا دیا۔ دن رات کل یوم هو فی شأن، اپنے جلوے روز دکھاتا ہے۔ ماں باپ کے ذمہ تھا اولاد کو صحیح راستہ بتاتے، نیکی اور بدی کی تمیز کراتے، جھوٹ اور سچ میں تفریق کر کے بتاتے، زنا اور نکاح کا فرق بتاتے، سود اور تجارت کا فرق بتاتے، فرمانبرداری نافرمانی کا فرق بتاتے، جنت اور جہنم کی بنیادیں ان کو سمجھاتے، اللہ کی اطاعت کے فائدے بتاتے، نافرمانی کے نقصان بتاتے، اللہ کے نبی کی عظمت دل میں بٹھاتے، قرآن کی عظمت دل میں بٹھاتے۔ اس کے بعد کھلا میدان دنیا جاؤ، اچھے ڈاکٹر بنو، تاجر بنو، سیاستدان بنو، ٹھیک ہے، اللہ تمہارا نصیب مبارک کرے، پر ایسی زندگی نہ گزارو کہ تم کل کو مرتے ہی قبر کے خوفناک جھٹکوں کا شکار ہو جاؤ۔ تو بھائیو، بدقسمتی سے ہمارا علم غلط ہو گیا، قرآن صرف تعویذوں کے لیے رہ گیا، تعویذ۔ یا کوئی دکاندار جب دکان کھولتے ہیں نا، یہ ہوٹل والے کوئی ہوٹل کھولتے ہیں تو مدرسے کے بچوں کو بلا کر اس میں قرآن پڑھواتے ہیں، قرآن خوانی کر دو جی۔ جب کوئی مر گیا تو اس پہ قرآن، ایسے ظالم ہیں خود نہیں قرآن پڑھتے، مدرسے کے بچوں کو بلا کے کہتے ہیں ہماری اماں کے لیے قرآن پڑھو، ہمارے ابا کے لیے قرآن پڑھو۔ کوئی ان کا مر گیا ہے کہ وہ پڑھیں گے؟ ایک ہمارے عزیز کی والدہ فوت ہوئی، میں گیا ان کی قرآن خوانی میں، تو انہوں نے مدرسے کے بچے بلائے ہوئے تھے اور خود باہر بیٹھ کے گپیں مار رہے تھے، تو میں وہ بچوں میں جا کے بیٹھ کے قرآن پڑھنے لگ گیا۔ تو اس دن پاکستان کا میچ ہو رہا تھا کرکٹ کا، کسی ملک کے ساتھ مجھے یاد نہیں، تو انہوں نے چھوٹا سا ریڈیو رکھ کے کمنٹری سن رہے تھے اور سامنے قرآن، وہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو کیا پتا بیچاروں کو، تو 1-1.5 گھنٹہ وہ کمنٹری سنتے رہے، پھر باہر جا کر کہنے لگے جی قرآن ختم ہو گیا۔ اب اس کمنٹری کا ثواب ان کی ماں کو ملے گا؟ پھر اس سے بڑی جہالت یہ ہے کہ مدرسوں میں جا کر کہتے ہیں جی ہمارا مر گئے قرآن دو، وہ کہتے ہیں 50 ختم لے جاؤ، 60 ختم لے جاؤ، جیسے بازار سے بکری خرید کے لا رہے ہیں۔ خود نہیں پڑھیں گے، مدرسوں سے جا انہوں نے پہلے کوئی سنبھال کے رکھے ہوتے ہیں۔ ہائے ہائے، قرآن سے ناآشنائی نے ہمیں ہلاک کر دیا۔ اس زندگی گزارنے کا طریقہ تو قرآن بتاتا ہے، ورنہ انسان اور جانور میں کیا فرق؟ زندگی کی صحیح بنیادیں تو اللہ سمجھاتا ہے، وہ قرآن میں بتائی ہوئی اور اللہ کے نبی نے ان کو واضح کر کے سمجھایا ہوا ہے۔ ہماری بدقسمتی ہے کہ قرآن سیکھا نہیں، اس کو ملا کی کتاب، یہ ملا کی کتاب ہے، اور اس ظالم ملا کی نہیں، تیرے رب کی کتاب ہے، تیرے رب کا کلام ہے۔ اسے اولاد میں اتنی فہم پیدا کرنا کہ قرآن تو سمجھ لیتے، تک انہیں پتہ تو چلتا صحیح کیا غلط کیا۔ تو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کامیابی ناکامی کو کیا بیان کیا ہے؟ وہ اصل چیز ہے، اور وہ ایسی آسان چیز ہے کہ ہر آدمی اس کو کر سکتا، اور اتنا اہم مضمون ہے کہ اللہ تعالیٰ نے اس پر قسمیں اٹھائیں، حالانکہ اللہ کو قسم اٹھانے کی کیا ضرورت ہے؟ وَمَنْ أَصْدَقُ مِنَ اللَّهِ قِيلًا، اللہ فرماتے میری بات تو سب سے زیادہ سچی ہے۔ لیکن پھر اللہ قرآن میں متعدد جگہ قسمیں اٹھاتا ہے، اور قسم وہاں اٹھائی جاتی ہے جہاں اگلے کو بات میں شک پڑ گیا ہو۔ ہمیشہ شک
کو شبہ کو دور کرنے کے لیے قسم اٹھائی جاتی. جیسے ہم نے کہا تھا صفائی دو، جو کسی پر کوئی الزام لگ جائے قسم اٹھاؤ، تو جب